بس رمضان میں جب ہم تقویٰ کے حصول کے لیے کوشش کرتے ہیں یا کوشش کرنے والے ہوں گے تو اپنی عبادتوں کی طرف توجہ ہوگی. اگر ہم تقویٰ پر چلنے کی کوشش کرتے ہوئے روزے رکھیں گے تو برائیوں سے بچنے کی طرف توجہ پیدا ہوگی. اللہ تعالیٰ کے احکامات تلاش کر کے ان پر عمل کرنے کی طرف توجہ پیدا ہوگی. اگر ہم برائیوں سے نہیں بچ رہے, چاہے وہ برائیاں ہماری ذات پر اثر کرنے والی ہیں یا دوسروں کو تکلیف میں ڈالنے والی, ان کو چھوڑنے سے ہی روزے کا مقصد پورا ہوتا ہے. اگر نہیں کر رہے, ان کو نہیں چھوڑ رہے, تو روزے کا مقصد پورا نہیں ہوتا. اور یہی تقویٰ ہے.